बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप सबको मेरे चैनल पर खुश आमदीद। आज के सबक में हम फ़ारसी ज़ुबान में एक आम मगर अहम किस्म का ख़त लिखना सीखेंगे कि फ़ारसी में किस तरह ख़ुतूत लिखे जाते हैं। ये ख़त जो है वालिद के नाम है पैसे की दरख्वास्त के लिए, यानी फ़ारसी में कहा जाए तो नामाई बपिद्र बराए दरख्वास्त पूल। और आम तौर पर इस तरह के ख़ुतूत जो है तालिब इल्म वालिदैन को भेजते हैं कि जब उन्हें किसी तालीमी या ज़रूरी ज़ाती ख़र्च के लिए माली मदद दरकार होती है। अगरचे आज के ज़माने में ये उतना काम नहीं आता है, ज़्यादातर मोबाइल वगैरह का इस्तेमाल हो रहा है, लेकिन फिर भी हम सब को आना चाहिए कि ख़ुतूत किस तरह लिखा जाता है, इसके लिखने का तरीका क्या है, चाहे वो इंग्लिश में लिखना है, उर्दू में लिखना है या फ़ारसी में लिखना है। ख़ुतूत निगारी सबको आनी चाहिए जो भी तालिब इल्म है। पिछले सबक में हमने दरख्वास्त के बारे में पढ़ा था कि किस तरह हम दरख्वास्त लिखते हैं, फ़ारसी में किस तरह लिखनी है और उर्दू और इंग्लिश में किस तरह लिखी जाती है। वीडियो को भी ज़रूर देखिएगा और जो आज का सबक हम पढ़ रहे हैं इसको भी शुरू से एंड तक ज़रूर देखिएगा। चलिए सीखते हैं कि मुअद्दबाना अंदाज में ज़रूरत का इजहार कैसे किया जाता है, यानी कि ख़ुतूत निगारी में अपने वालिद के नाम जो ख़त लिख आपके सामने है या किसी दूसरे के लिए अगर लिखना हो तो किस तरह हम मुअद्दबाना अंदाज में या एहतराम के तौर पर किस तरह हम ख़ुतूत लिख सकते हैं। शुरू करते हैं आज का टॉपिक, ख़ुतूत निगारी। नामाई बपिद्र बराए दरख्वास्त पूल। पूल कहते हैं पैसे को, दरख्वास्त यानी रिक्वेस्ट करना, पिद्र कहते हैं वालिद को, नामा कहते हैं ख़त को। उताक़ इम्तिहान सबसे पहले ये लिखा जाता है, उसके बाद जो है डेट लिखी जाती है, जैसे यहाँ 15 मार्च 2018 है। और उसके बाद पिद्र मोहतरम अस्सलामु अलैकुम या यहाँ सलाम लिख सकते हैं। बेताज़गी नामाए मेहर शुमा बेदस्तम रसीद। रसीदन का मतलब होता है पहुँचना। व अज़ समीम क़ल्ब, अज़ शुमा सिपास गुज़ारम, यानी कि मैं समीम क़ल्ब यानी तह दिल से आपका क्या हूँ, शुक्रगुज़ार हूँ। अज़ शुमा सिपास गुज़ारम। नतीजे इम्तिहानी के दर माह नवंबर, नतीजे इम्तिहानी के दर माह नवंबर बरगुज़ार शुद, यानी कि नवंबर के महीने में इम्तिहान का नतीजा जो सामने आया है, आलाम शुदयास्त ज़ाहिर हो चुका है, खुशहाल खाहिद शुद, और खुशी की बात है कि बेदानीद बा नंबरात आली दर इम्तिहान कबूल शुदम, कि अच्छे नंबरात से मैंने कामयाबी हासिल की है। बेदानीद, दानद का मतलब होता है जानना, बा नंबरात, नंबरात मतलब नंबरात आली, आला नंबरात के साथ आपको ये जानकर खुशी होगी। इन मुवाफ़क़त फ़क़त बदलील दुआए शुमा व ज़हमत असातीदा मस्त, और ये सब किसके बदौलत हुआ, आपकी दुआओं की बदौलत और अपने असातिज़ा की मेहनत का नतीजा है। ठीक है, अब यहाँ ये दरख्वास्त कर रहा है अपने वालिद से, उर्दू में भी ये दिया गया है और इंग्लिश में भी दिया गया है। अकनून बाजदीयत बराए इम्तिहान सालाना मुताला में कुनम व उम्मीदवारम,
کہ در تعطیلات تابستانی تمام درس هایم را به پایان برسانم. ٹھیک ہے. اب یہاں کہہ رہا ہے کہ اکنون، اب جب کہ با جدیت برائے امتحان سالانہ مطالعہ میں کنم، یعنی کہ سالانہ امتحان کے لیے سخت محنت کر رہا ہوں. امیدوارم کہ در تعطیلات تابستانی، تعطیلات کہتے ہیں چھٹیوں کو، تابستانی تمام درس ہایم را بپایان برسانم. امید ہے موسم گرما کی تعطیلات میں، چھٹیوں میں اپنا سارا نصاب ختم کر دوں گا. پایان کہتے ہیں مکمل کرنا، تو مکمل کر دوں گا. برائے کلاس جدید، اب مجھے نئی جماعت کے لیے بے دفتر چہا و رسائل تحصیلی جدید نیاز دارم. اور اب کیا ہے کہ مجھے نئی جماعت کے لیے کاپیوں اور دوسری چیزوں کی ضرورت ہے. ہمچنین باید شہریه مدرسہ را نیز پرداخت کنم. اس کے علاوہ ہمچنین باید شہریه، فیس کو کہتے ہیں، فی کو کہتے ہیں، یعنی کہ مدرسے کی، اس کے علاوہ جو ہے مدرسے کی، اسکول کی فیس بھی ادا کرنی ہے. بنابراین لہذا لطفاً مبلغ 5000 روپیہ را از طریق حوالے پستی در اسرع وقت برایم. لہذا مہربانی کر کے مبلغ 5000 روپے بذریعے از طریق حوالہ پستی، یعنی منی آرڈر، جتنی در، یہ اصل میں سرے ہے، الف نہیں آئے گا یہاں، سرے وقت برایم، یعنی کہ جتنا جلدی ہو سکے بھیج دیں. ارسال و فرمائید، ٹھیک ہے، بھیج دیں. تا مشکلی در ان زمینیں پیش نہیں آید، تاکہ اس سلسلے میں کوئی دقت پیش نہ آئے. بے مادر محترم سلام برسانید، والدہ محترمہ کی خدمت میں سلام پہنچائیے. با احترام فرزند مطیع شما، تو یہاں نام دیا گیا ہے کہ آپ کا فرما بردار بیٹا فلک نیاز. با احترام یعنی کہ احترام یا سلام بھی لکھ سکتے ہیں. اور نیچے لکھا ہے فرزند مطیع شما، یعنی کہ آپ کا فرما بردار بیٹا فلک نیاز. فلک نیاز نام دیا گیا ہے بیٹے کا. ٹھیک ہے، تو اسی طرح نیچے اردو میں دیا گیا ہے. اگر آپ کو اوپر سمجھ نہ آئی ہو کہ اس کی ٹرانسلیشن، تو نیچے دیا گیا ہے اردو میں، اس کو آپ دیکھ لیجئے گا. یہاں ہے والد کے نام پیسے منگوانے کا خط ہے. یہ کمرہ امتحان ہے 15 مارچ 2018. محترم ابا جان السلام علیکم. حال ہی میں مجھے آپ کا عنایت نامہ موصول ہوا، اس کے لیے آپ کا تہ دل سے شکر گزار ہوں. ماہ نومبر میں شروع ہونے والے امتحانات کا نتیجہ نکل چکا ہے. آپ کو یہ جان کر بڑی خوشی ہوگی کہ میں نے بہت اچھے نمبروں سے امتحان پاس کر لیا ہے. یہ صرف آپ کی دعاؤں اور اساتذہ کرام کی محنت کا کیا ہے، نتیجہ ہے. اور نیچے ہیں اب میں سالانہ امتحان کے لیے سخت محنت کر رہا ہوں. امید ہے موسم گرما کی تعطیلات میں اپنا سارا نصاب ختم کر دوں گا. اب مجھے نئی جماعت کے لیے کاپیوں اور دوسری چیزوں کی کیا ہے، ضرورت ہے. اس کے علاوہ اسکول کی فیس بھی ادا کرنی ہے. لہذا آپ مہربانی کر کے مبلغ 5000 روپے بذریعہ منی آرڈر جتنی جلدی ممکن ہو سکے بھیج دیں، تاکہ اس سلسلے میں کوئی دقت پیش نہ آئے. والدہ محترمہ کی خدمت میں سلام اور والسلام، آپ کا فرما بردار بیٹا فلک نیاز. تو یہ سیم ٹرانسلیٹ کیا ہوا ہے، تو اس کو آپ دیکھ لیجئے گا. اس کے علاوہ انگلش میں بھی دیا ہے لیٹر رائٹنگ
to further requesting money ہے کہ کس طرح انگلش میں ہم خط لکھ سکتے ہیں. یہاں ہے ایگزامینیشن روم، نیچے ڈیٹ دی ہے ویسے ہی جیسے اوپر ہے. ریسپیکٹڈ فادر، السلام علیکم. I have recently received your kind letter and I sincerely thank you for it. The result of the examination held in November has been announced. You will be glad to know that I have passed with very good marks. Okay. This success is due to your prayers and hard work of my teachers. سیم ہے جو اوپر دیا ہے وہی ٹرانسلیٹ کیا ہوا ہے. آئی ایم ناؤ اسٹڈینگ diligently for the annual examination and hope to complete my entire syllabus during the summer vacation. I need new books and other items for the new classes. In addition, I also have to pay the school fees. Therefore, kindly send an amount of 5,000 rupees through money order as soon as possible, جتنا جلدی ممکن ہو سکے, so that I don't face any difficulty in this regard. Please convey my regard to dear mother, your obediently. اسی طرح لکھا جاتا ہے اور your son فلک نیاب. تو یہ لاسٹ والا اس میں دیا تھا. اور یہ تھا آج کا سبق. آج کے سبق میں ہم نے فارسی زبان، فارسی، انگلش اور اردو میں جو خطوط نگاری کے بارے میں جانا. اگر آپ کو یہ خط پسند آ گیا ہو اور آپ نے اس سے کچھ نیا سیکھا ہوگا تو کمنٹ میں ضرور بتائیے گا. اور اگر آپ مزید ایسے فارسی اسباق سیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. کمنٹ میں ہمیں بتائیں کہ آپ کا اگلا سبق کس موضوع پر دیکھنا چاہتے ہیں. ملتے ہیں اگلے سبق میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.